علیکم، میں ہوں آپ کا ہومیوپیتھ ڈاکٹر طاہر عزیز ظفر اپنے چینل ہومیوپیتھی ہیون سے۔ آج ہم بات کریں گے ہائی کف یعنی ہچکی آنا۔ یہ ایک عام مسئلہ ہے۔ جب ہچکی آتی ہے تو ہم لوگ عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا خاص عزیز یا دوست ہم کو یاد کر رہا ہے، لیکن جب ہچکی ایک حد سے زیادہ آ رہی ہو، بعض لوگوں کو کے لیے یہ درد سر بن جاتی ہے۔ بعض دفعہ یہ لمحوں سے بڑھ کر دنوں میں اور کئی ماہ تک بھی جا سکتی ہے۔ کھانا پینا بات کرنا مشکل ہو جاتا ہے اور مریض بہت زیادہ کمپلیکس کا شکار ہوتا جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں ہسٹری کی وجوہات کی طرف۔ یہ ایک غیر عادی اور غیر اختیاری فعل ہوتا ہے جو کہ پیٹ اور سینے کو الگ کرنے والی ایک جو دیوار ہوتی ہے اس کے سکڑنے کی بدولت ہوتا ہے، جس کو ہم دیوار کو ڈایافرام کہتے ہیں۔ اس کی خاص وجہ معدے میں کوئی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے، غدود پیدا ہو جاتا ہے۔ اس میں کھانا پینا کوئی مسئلہ بن جا سکتا ہے، کھانا اچھی طرح ہضم نہ ہونا، جگر کے فعل میں سستی ہونا، خرابی پیدا ہونا، سینے میں جلن ہونا، تمباکو نوشی زیادہ کرنا، الکوہل اور شراب مشروبات کا زیادہ استعمال کرنا، تمباکو نوشی زیادہ استعمال کرنا یا مسالے دار غذا کا استعمال کرنا، پانی کم پینا بھی اس کی وجہ بن سکتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے جو ہم ٹوٹکے استعمال کر سکتے ہیں وہ بھی آپ کو بتائے رہتے ہیں۔ اپنے گھٹنوں کو اپنے سینے سے لگائیں اور آگے کی طرف جھکیں۔ کسی کاغذ کے لفافے میں سانس لیں، کوئی دانے دار چیز منہ میں رکھیں، جیسے چینی کا چمچ منہ میں ڈال لیں، ٹھنڈا پانی گھوم کر کے پئیں، نمکین پانی آہستہ آہستہ پئیں، چاکلیٹ پاؤڈر تھوڑا سا منہ میں رکھ لیں، مصری منہ میں رکھ کر چوسیں۔ اس سے کافی حد تک آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے جو ہم میڈیسن ہومیوپیتھی میں استعمال کرتے ہیں اس سے کافی حد تک فائدہ جاتا ہے، کیونکہ اس کی مین وجہ ودا ہوتا ہے۔ اس کے لیے ہم سب سے پہلے نقص و میوکا 30 استعمال کر سکتے ہیں، یہ کافی فائدہ مند ہوتی ہے۔ اگنیشیا 200 اس وقت استعمال کرتے ہیں جب زیادہ تمباکو پیا ہو یا آپ کو کسی ذہنی صدمہ کی وجہ سے، کسی غم کی وجہ سے ہچکی کا علامات پیدا ہو جائے۔ میکس فالس اس وقت استعمال کرتے ہیں جب آپ کو بلا ارادہ خشکی رکنے کا نام نہ لے رہی ہو۔ سائیکوٹا 200 اس وقت استعمال کرتے ہیں جب ہچکی آپ کو بلند آواز سے آ رہی ہو اور ہچکی کی وجہ سے آپ کو سر درد بھی ہو رہا ہو۔ جنسنگ تو اس وقت استعمال کرتے ہیں 10 قطرے دن میں 3 سے 4 دفعہ جبکہ آپ کو لگاتار کئی ہفتوں سے ہچکی آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ ہم علامات کے مطابق ہائیڈروسیانک ایسڈ، ریٹنڈہیا، نیٹرم اور ایسڈ سلب بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں یہ تمام معلومات آپ کے نالج کے لیے ہیں۔ ہر میڈیسن اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ شکریہ۔